بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع من أوتيهن فقد أوتي خير الدنيا والآخرة، لسان ذاكر وقلب شاكر وبدن على البلاء صابر وزوجة مؤمنة لا تخون في نفسها، لا تخون خونا، لا تبغي خونا في نفسها ولا في ماله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم سامعین، یہ ایک حدیث ہے جس کو امام طبرانی وغیرہ نے نقل کیا ہے. یہی حدیث میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے. اس حدیث میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ چار اعلیٰ درجے کی نعمتیں ہیں، عظیم ترین نعمتیں. جس مسلمان کو یہ چار نعمتیں نصیب ہو گئیں، سمجھ لو کہ اس کو دنیا اور آخرت کی ساری نعمتیں حاصل ہو گئیں. ان میں سب سے پہلی چیز ہے لسان ذاکر، دوسری چیز ہے قلب شاکر، یعنی انسان کو ایسی زبان نصیب ہو جائے جو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول ہو. نمبر دو وقلب شاکر، ایسا دل اسے نصیب ہو جو دل ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والا ہو. اللہ رب العالمین کے ہاں شکر گزاری بڑی عظیم ترین چیز ہے. رب العالمین نے قرآن پاک میں بڑا تاکیدی حکم دیا، فرمایا فَذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، میرے بندوں تم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھ کو یاد کرو تو یاد کرو گے تب میں تمہیں یاد کروں گا، اور وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، اور میرے بندو میری شکر گزاری کرو، میری ناشکری نہ کرو. رب العالمین نے شکر گزاروں کی بڑی فضیلت بیان کی ہے، یا شکر گزاری کی بڑے فوائد بیان کی ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، میرے بندو اگر تم میرا شکر ادا کرتے رہو گے تو ہم تمہیں اور نعمتوں سے مالا مال کریں گے، اور اگر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا دردناک ہے، یعنی ناشکری کی سزا بڑی سخت ہے. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے شکر گزاری کی بڑی فضیلت یہ بیان کیا کہ جو انسان اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ اس کو مزید اور اپنی نعمتوں سے نوازتے ہیں. اسی طرح سے ایک مقام پر اللہ رب العالمین یہ بھی بیان فرمایا کہ جو انسان اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، ہمیشہ وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے محفوظ رہتا ہے. سورۃ النساء کی آیت، رب العالمین نے فرمایا ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما، میرے بندو اگر تم ایمان کے ساتھ ساتھ اللہ کا شکر ادا کرتے رہو تو اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں عذاب دے اور تمہیں سزا دے. پتہ یہ چل گیا کہ انسان جب تک اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے وہ اللہ کے عذاب سے محفوظ رہتا ہے. بہت سارے فضائل ہیں. بعض روایتوں میں پتہ چلا کہ جب کوئی انسان یہ چاہتا ہے کہ اللہ کی دی ہوئی نعمت اس کے پاس ہمیشہ باقی رہے تو اس کا صرف ایک ذریعہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے انعام اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں اور فضل کرم کا ہمیشہ شکر ادا کرتا رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس حدیث میں چار عالی شان نعمتوں کا تذکرہ کیا، فرمایا اربع من اوتیہن فقد اوتی خیر الدنیا والآخرہ، چار عظیم ترین نعمتیں ہیں
جس انسان کو یہ چاروں نعمتیں مل گئیں اسے یہ سمجھنا چاہیے کہ دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں اس کے پاس اکٹھا ہو گئیں. دنیا آخرت کی ہر قسم کی بھلائی سمجھو اس کے پاس جمع ہو گئی ہیں. وہ چاروں نعمتیں کیا ہیں؟ نمبر ایک لسان ذاکر، انسان کے منہ میں اللہ تعالیٰ ایسی زبان عطا کرے جو زبان اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والی ہو، کثرت سے ذکر الہی کرنے والی زبان، یہ پہلی نعمت ہے. اور اس سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو انسان، اللہ کا وعدہ ہے جو اللہ کو ذکر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو یاد رکھتے ہیں. نمبر دو وقلب شاکر، اللہ تعالیٰ دوسری نعمت جو یہاں اللہ کے نبی علیہ السلام دوسری نعمت جو بیان کر رہے ہیں وہ ہے قلب شاکر، شکر الہی ادا کرنے والا دل. جس انسان کو شکر الہی ادا کرنے والا دل نصیب ہو جائے سمجھو کہ اسے دنیا کی ساری دنیا آخر ہر ایک کی دولت اسے نصیب ہوگی. کیوں؟ دیکھو سب سے بڑی نعمت دنیا اور آخرت میں ہے کہ انسان کو اللہ کی رضا نصیب ہو جائے. اور سورہ زمر میں اللہ رب العالمین اعلان فرماتے ہیں وَإِن تَشْكُرُوهُ يَرْضَهُ لَكُمْ، وَإِن تَشْكُرُوا، اگر تم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تم سے خوش ہو جائے گا، اللہ کی تمہیں رضا حاصل ہو جائے گی. تو اتنی بڑی دولت دنیا اور آخرت میں اور کیا ہو سکتی ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ کی رضا نصیب ہو جائے. تو اس لیے شکر الہی والا دل. نمبر تین آپ نے ارشاد فرمایا وَبَدَنٌ عَلَى الْبَلَاءِ صَابِرٌ، انسان کو ایسا بدن اللہ تعالیٰ نصیب کر دے جس جو بدن اللہ کی ہر قسم کی نازل کردہ مصیبتوں آزمائشوں میں صبر کرنے کی ہمت رکھنے والا ہو، قوت برداشت اس کے اندر پائی جائے. چونکہ اگر انسان کو اللہ تعالیٰ جسمانی طور پر آزمائے کوئی تکلیف دے اگر صبر نہیں کرتا تو انسان خودکشی کرتا ہے اور اپنے انجان دے دیا کرتا ہے. تو یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ اس کو ایسا جسم عطا کرے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر آزمائش پر وہ ڈٹا رہے اور صبر کرنے کی قوت اور اس کے اندر طاقت ہو. نمبر چار آنے فرمایا وَزَوْجَةٌ مُؤْمِنَةٌ لَا تَبْغِي خَوْنًا، ایسی عورت گھر میں کسی کو نصیب ہو جائے جو اسے ایمان والی دیندار ہو اور شوہر کے مال اولاد اور اپنی ذات اور عزت میں کبھی خیانت کرنے والی نہ ہو، یعنی امانت دار عورت اگر کسی کو گھر میں مل جائے. تو یہ چار عالی شان نعمتیں ہیں، ان میں ایک بڑی نعمت ہے وقلب شاکر، شکر الہی ادا کرنے والا دل. اسلام کے سارے تعلیمات پورے اسلام کا دار و مدار دو چیزوں پر ہے. آدھا اسلام کہا جاتا ہے، آدھے اسلام کی پابندی اللہ تعالیٰ نے صبر پر رکھی ہے. جو انسان صبر کرتا ہے سمجھو آدھا ایمان آدھے اسلام پر عمل کر لیا. اور آدھا اسلام جو ہے اس کا تعلق شکر سے ہے. جو انسان اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرنے لگتا ہے تو وہ سمجھو کہ شکر گزاری کے برکت سے آدھے اسلام پر وہ عمل کر لیتا ہے. اس لیے کہا جاتا ہے اسلام کے دو ہی پہیے ہیں، ایک صبر اور دوسرا شکر. انسان کے اندر صبر اور شکر آ جائے تو سمجھو کہ پورے اسلام پر اس نے عمل کر لیا. اسی لیے قرآن پاک میں کئی مقام پر صبر اور شکر کو ایک ساتھ ذکر اللہ نے بیان کیا ہے، فرمایا ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور. صبر اور شکر کا بڑا گہرا تعلق ہے اور یہ دونوں ایمان کے عظیم سمجھو ایک قسم کے ستون ہیں. لیکن یہ صبر جو ہوا کرتا ہے یہ دو طرح کا ہے، ایک تو ہمیشہ شکر الہی، ایک تو زبان سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جائے، اپنے زبان سے اللہ تعالیٰ کی شکوہ شکایت نہ کی جائے، ہمیشہ انسان کو الحمدللہ کہا جائے. حدیث میں سب سے بڑا شکر جو ہے وہ الحمدللہ، اس سے بڑے الفاظ کوئی ہے ہی نہیں ہے. اسی لیے جب بھی آپ کسی بھی حالت میں ہو، جب بھی آپ سے پوچھا جائے آپ الحمدللہ کہیں اور اللہ تعالیٰ کی شکوہ شکایت نہ کہیے.
کریں. جیسے کہ نبی علیہ السلام کے متعلق آتا ہے, جب آپ کو اس سے پوچھا جا, آپ کو کوئی ایسی خبر دی جاتی جو خوشی اور فرحت اور مسرت کی ہوتی, تو آپ فرماتے الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات. اور اگر کوئی تکلیف دے خبر دی جاتی تو اس پر بھی آپ کہتے الحمدللہ علی کل حال, کبھی اللہ کی شکایت نہیں کرتے تھے, یہ شکر ہے. اور دوسرا شکر یہ ہے کہ انسان اپنے اعمال کے ذریعے شکر ادا کرے, نیکیاں کرے, اعمال حسنہ کرے. یہی اصل میں شکر کی دوسری قسم ہے, جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرمایا, اعملوا آل داؤد شکرا وقلیل من عبادی الشکور. اب یہ ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کا شکر کیسے پیدا ہو, اسی شکر گزاری کو پیدا کرنے کے لیے کہ ہمارے اندر شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہو جائے, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان کا روزہ ہم پر فرض قرار دیا ہے. اسی لیے روزے کے اہم مقاصد میں سے یہ ہیں کہ انسان اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ ہو جائے. جیسے کہ روزے کے فوائد اغراض مقاصد کو بیان کرتے ہوئے رب العالمین نے قرآن پاک میں بیان فرمایا, وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. یہ روزہ ہم نے تم پر فرض کیا, اس کے اندر میں نے تمہارے لیے بڑی آسانیاں پیدا کر دی ہیں, وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ میرے بندو روزے کی برکت سے تمہارے اندر شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہو جائے اور تم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنا شکر گزار بندہ بنائے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ.